अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आजकल सोशल मीडिया पर फातिमा जतोई के नाम से एक वीडियो गर्दिश कर रही है। कोई कह रहा है कि डॉक्टर अफान की जो पेशगोई है वो सच साबित हो गई है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। हर किसी ने अपना अपना मौक़िफ़ जो है सोशल मीडिया पर देना शुरू किया हुआ है। लेकिन क्या ये हक़ हमें बनता है कि ये वीडियो असली है या कोई AI से जनरेटेड है? सच ये है कि आम आदमी के लिए ये फ़ैसला करना मुमकिन नहीं है। हकीकत क्या है इसका हमें कुछ पता नहीं, मगर इस पूरी सूरत हाल में एक बात बिल्कुल वाज़िह है, किसी भी बच्ची या औरत के किरदार पर बात करना बग़ैर पुख्ते सबूत के बहुत बड़ा जुल्म है। फातिमा जतोई जब खुद कुरान पाक पर हाथ रख कर ये कह रही है कि ये वीडियो उसकी नहीं है और उसने ऐसा कोई काम नहीं किया, जब कोई शख्स कुरान पाक की कसम उठाकर अपना मौक़िफ़ पेश करता है तो हमें कम से कम इतना ज़रूर करना चाहिए कि इसकी बात को सुने और उस पर यकीन करने की भी कोशिश करें और उसका एहतराम भी करें और फ़ैसला जो है वो अल्लाह पर छोड़ दें, क्योंकि अल्लाह ही बेहतर जानता है कि वो सच कह रही है या झूठ कह रही है। लेकिन जब उसने कुरान पाक पर हाथ रख दिया है तो फिर हमें वाज़िया तौर पर यह समझ लेना चाहिए कि बच्ची सच कह रही है। सच और झूठ का फ़ैसला जो अल्लाह ताला ही जानता है। आखिरकार हिसाब भी उसी के सामने होना है। ये मौका हम सब के लिए सबक भी है कि आजकल AI के दौर में किसी की जाली वीडियो बनाना, उसे फैलाना और फिर मजाक या इल्ज़ाम का निशाना बनाना ना सिर्फ अखलाकी जुर्म है बल्कि एक इंसान की पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर सकता है। अभी इस बच्ची का पूरा मुस्तकबिल आगे पड़ा हुआ है, यानी कि ये जो फातिमा जतोई है आगे आगे इसकी पूरी ज़िंदगी पड़ी हुई है। ख़ास तौर पर जब एक बच्ची या नौजवान लड़की को नुकसान इस तरह का कई गुना बढ़ जाता है, हमें ये भी सोचना चाहिए कि अगर कल यही हमारे घर की किसी बेटी के साथ खुदा ना खास्ता हो जाए, क्या हम फिर भी यही रवैया इख्तियार करेंगे? मेरा इस मामले पर दुख और अफसोस का इजहार है। हम सच जाने बगैर फ़ैसला करने लगते हैं, वीडियो शेयर करते रहते हैं और ये भूल जाते हैं हर शेयर के साथ हम किसी की इज़्ज़त, मुस्तकबिल और उसका ज़हनी सुकून को नुकसान पहुंचा रहे हैं। लिहाजा मेरी आप सबसे यही गुजारिश है, ऐसी वीडियोस को आगे मत शेयर करें। किसी बच्ची पर इल्ज़ाम लगाने से पहले अपने गिरेबान में भी झांक कर देखें, कुरान की कसम उठाने वाले बयान को संजीदगी से लें और फ़ैसला जो है अल्लाह ताला पर छोड़ दें। आखिर में मेरी यही दुआ है कि अल्लाह ताला हर बहन और बेटी की इज़्ज़त की हिफाजत फरमाए, सच को वाजिया करे और हम सबका ज़िम्मेदार रवैया इख्तियार करने की तौफीक दे। तो नाजरीन, ये था मेरा आज का मौक़िफ़ फातिमा जतोई के हवाले से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम गाइस मैं आज कुरान को अपना गवाह बना के आई हूँ। डॉक्टर अफान ने, मलकू वैक्सीन ने जितने लोगों ने मेरे बारे में बातें की, मैंने सब बर्दाश्त किया। तुम लोगों ने मेरे बारे में इतनी बातें की, मैंने सब बर्दाश्त किया। लेकिन लोगों ने, मुझे अंदाजा नहीं था ये लोग इतने भी गिर सकते हैं, मुझे अंदाजा नहीं था। मेरे हाथ में एक कुरान है अल्लाह का, ठीक है। मेरे हाथ में एक कुरान है। अब अगर तुम लोग को इस कुरान पे भी नहीं यकीन ना, तो बस फिर ये लोगों ने मेरी फेक ही आई वीडियो बनाई है, ठीक है। इन लोगों ने जितनी बकवासें की है, फेक की, ये चाहते हैं, इनको बस यही तकलीफ है कि कोई गरीब इंसान उठ के अमीर कैसे हो गया, इनको बस यही तकलीफ है। हर इंसान की ख्वाहिश होती है। मैं अपने रब को हाजिर नाजिर रख के कहती हूँ, ठीक है। मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ, मैं ऐसी चीज़ों में नहीं हूँ। मेरा रब देख रहा है, यही बहुत है। मैंने पहले बोला था नहीं मैं कुछ नहीं बोलूँगी, लेकिन मुझे नहीं अंदाज़ा था ये लोग इतना गिर जाएंगे। तुम लोग उन लोगों के कहने पर आके मुझे इतनी गालियाँ देती हो। मलकू अफान, डॉक्टर अफान के, मलकू के कहने पर क्या मैं इंसान नहीं हूँ कि मेरा दिल नहीं दुखता? मेरा इतना दिल दुखता है। आज मैं डॉक्टर अफान को, मलकू वैक्सीन को और उन सब लोगों को अल्लाह इस कुरान के सदके उन लोगों को बर्बाद कर देगा। जिसने वो वीडियो बनाई है उसको बर्बाद कर देगा। और हर उस इंसान को जिसने उसकी बात में आके मुझे गाली दी, मुझे गंदा बोला, मेरी माँ को गंदा बोला, अल्लाह इस कुरान के सदके उसको तबाह कर देगा, उसको निस्तो नाबूद कर देगा। तुम लोगों ने मुझे गंदा बोला ना, मैं गंदी नहीं थी गाइस। अगर तुम लोग अगर किसी और के साथ मेरे वाला हालत हो, वो किसी गंदी तरफ लग जाती है, लेकिन मैंने अपने रब पर यकीन रखा, ठीक है।
اگر میں دوبارہ آ گئی، سب کا ایک ہی خواب ہوتا ہے کہیں نہ کہیں جانا، میرا خواب تھا، میں نے اللہ سے بہت دعائیں کی تھی، اگر میں آ گئی تو تم لوگوں نے مجھے اتنا گندا کر دیا، ان لوگوں سے میری خوشیاں برداشت نہیں ہوئی، ان لوگوں نے مجھے اتنا گندا کیا۔ اس قرآن کے صدقے میرا رب دیکھ رہا ہے نا، اس کی لاٹھی بڑی بے آواز، وہ تم سب لوگوں پر پڑے گی جو جو لوگوں نے مجھے گندا بولا، جو جو ملکو اور ڈاکٹر عفان کی باتوں میں آیا۔ اللہ ڈاکٹر عفان کے پورے گھر کو نیست و نابود کر دے گا، اس کی بیٹیوں، اس نے مجھے کتنا گندا بولا اور تم لوگ ہنسے، اس کی بیٹیوں پر یہی دن آئے گا اور تم لوگ پوری دنیا دیکھو گے، جب اس کے ساتھ ہوگا تم سب لوگ دیکھو گے، جب ملکو کے ساتھ ہوگا تم سب لوگ دیکھو گے انشاءاللہ۔ اس قرآن کے ساتھ کوئی مسلمان کبھی جھوٹا قرآن نہیں اٹھاتا، تم لوگوں نے مجھے آج اس نوبت تک لائے، ٹھیک ہے؟ اللہ تم سب لوگوں سے پوچھے، میں نے ساری زندگی صبر کیا، اتنا صبر کیا، آج میری ہڈ ٹوٹ گئی صبر کی، ایک انسان کتنا برداشت کر سکتا ہے؟ اللہ پاک نے فرمایا ہے کبھی کسی پر کوئی جھوٹا الزام نہ لگانا، آسمان سے بھی بھاری گناہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تم لوگوں نے مجھ پر، میری ماں پر کتنے الزام لگائے، ٹھیک ہے؟ میں نے ہمیشہ سے، لیکن آج تم لوگوں نے میرے کردار پر بات کی، اور آج اگر تم لوگ اس قرآن کی بھی بات کو سچ نہیں کرتے نا تو تم لوگ مسلمان نہیں ہو، ٹھیک ہے؟ تم لوگوں نے میری براڈ پر آ کے مجھے گالیاں دی، کیا میرا دل نہیں ہے؟ کیا میرا دل نہیں دکھتا؟ ہر ایک بندے نے مجھے گالیاں دی، ہر ایک 2 ٹکے کے بندے نے مجھے گالیاں دی، ٹھیک ہے؟ ویڈیو بنے، کسی نے آواز نہیں اٹھائی، میں نے کچھ نہیں بولا، لیکن آج میں بولوں گی، اگر مسلمان ہو نا تم لوگ تو تم لوگ اس قرآن کا یقین کرو گے، اور اگر نہیں ہو، یہ لوگ اپنی دکان چمکانے کے لیے کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں، یہ کسی کو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، یہ کسی بھی حد تک گر سکتے ہیں گائز، یہ اپنے ویوزوں کے لیے اللہ ان لوگوں نے یہ جتنے ان کو ویوز ہیں نا، جتنے ان کے پاس پیسے گئے، اللہ اس کا بھی ان سے حساب لے گا۔ انہوں نے مجھے گندا کیا، انہوں نے میری ماں بیمار ہے بیچاری، ٹھیک ہے؟ ان لوگوں نے سب کچھ جھوٹ بولا، ان لوگوں نے میری زندگی تباہ کر دی، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی اور لڑکی ہوتی وہ کسی غلط راستے میں لگ جاتی، میں نہیں لگی، مجھے میرے رب پر یقین تھا، ٹھیک ہے؟ بے شک میں بولتی ہوں پوری دنیا بھی میرے خلاف ہو جائے نا، میرا اللہ میرے ساتھ ہے تو بہت ہے، میرے ہاتھ میں آج یہ قرآن ہے، تم لوگ مجھے آج اس نوبت تک لائے ہو، اگر تم لوگ کو ابھی بھی نہیں یقین تو تم لوگ مسلمان نہیں ہو، ابھی بھی اگر تم لوگ ان کا یقین کرتے ہو، اگر میں اتنی بری ہوتی نا، اگر یہ جتنے الزام انہوں نے مجھ پر لگائے ہیں، کہتے ہیں سو گفٹنگ نہ کرو، تم لوگ سب کو روک دو، بے شک سب سے بڑا گفٹر میرا رب ہے، ٹھیک ہے؟ اس نے وعدہ کیا دینے کا، اس نے بولا ہے جو مسلمان مجھ سے نہیں مانگے گا نا وہ میرا بندہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ میں نے ہمیشہ اس سے مانگا ہے، میں نے ہمیشہ اس سے یقین رکھا ہے، میں آج بھی نہ کسی بندے پر یقین رکھتی ہوں نہ میں کبھی رکھوں گی، ٹھیک ہے؟ وہ مجھے وہاں سے بھی جتائے گا جہاں سے سب لوگ ہار مان جاتے ہیں، مجھے اس پر یقین ہے، میں ساری زندگی اس پر یقین رکھوں گی، میں کبھی کسی غلط راستے پر نہیں جاؤں گی، میرے ہاتھ میں اپنے رب کا قرآن ہے، ٹھیک ہے؟ جتنے لوگوں نے یہ جھوٹی ویڈیو ہے، سب کچھ جھوٹ ہے، تم لوگ ابھی بھی اگر اس کا یقین کرو گے نا انشاءاللہ میرا رب اس دنیا میں بھی اس دنیا میں بھی تم لوگوں سے اس کا حساب لے۔ تو میرے ساتھ ہیں فاطمہ جتوئی، اور آج کل آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کچھ پرابلم چل رہی ہیں جو اس کی فیک ویڈیو بنا کر آپ لوگ ڈال رہے ہیں۔ دیکھیں فاطمہ، آئی آلویز اسٹینڈ ود یو، یہ اے آئی ویڈیو بنا رہے ہیں اور یہ دبئی میں رہتی ہے، یہاں پر ہر انسان سیف ہے، ٹھیک ہے؟ کسی کو بھی گرانے کے لیے آپ لوگ، اگر منسٹر کا بچہ منسٹر ہے تو وہ بزنس مین بن جائے تو آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، غریب کا بچہ اگر امیر ہو جائے تو آپ لوگوں کو پرابلم ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہر کسی انسان کو اوپر آنے کا موقع دیجیے، کسی کے خلاف یہ آئی ویڈیو بنا کر یہ چیزیں آپ لوگ کسی کو بھی نیچے مت گرائیں، ٹھیک ہے؟ کیوں، کیا کہتے ہیں کائنات بالکل غلط ہے؟ ہاں یار بہت ہی غلط ہے، اگر یہ ایز اے لڑکی ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں کیونکہ لڑکی ہونے کے ناطے یہ بہت مشکل ہوتا ہے سوسائٹی کو فیس کرنا، اور اوپر سے ایسے گھٹیا اور لوگ وہ جو اپنی گھٹیا باتیں کرتے اور وہ ہیں۔ اپنی فیملی کے ساتھ رہتی ہے، اپنے ماں باپ کے ساتھ۔ یار، اگر کوئی غریب بیچاری بندہ معصوم لڑکی اگر پہ کوئی الزام لگا۔ غریب بندہ آگے بڑھ رہا ہے تو سپورٹ کیا کریں اس کو، ٹھیک ہے؟ اور ہم آلویز ان لوگوں کو سپورٹ کریں گے جو نیچے سے اٹھ کے اوپر آتے ہیں۔ یس، اسٹینڈ ود فاطمہ، اسٹینڈ ود فاطمہ۔